अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कौम की आवाज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान शाह शिराज। आज कौम की आवाज़ में मैं आवाज़ बनूंगा उन बेबस बच्चियों की जिनके साथ यूनिवर्सिटीज़ में जो हैरेसमेंट के वाक़यात सामने आ रहा है। आपने देखा होगा हालिया दिनों में दो बड़े स्कैंडल सामने आए। सबसे बड़ा स्कैंडल जो सामने आया वो था इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर का, जहाँ पे मुबैना तौर पे 5500 बच्चों की वीडियोस का इंकशाफ हुआ कि उनकी बुराना वीडियोस मौजूद हैं। यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया उसमें मुलव्विस पाई गई। जो वाइस चांसलर थे, इसके साथ साथ एक साबिक वफाकी वज़ीर के बेटे का नाम भी इस पूरे स्कैंडल में सामने आया कि किस तरह से वहाँ पे बच्चों को हरेस किया जाता रहा, उनको ड्रग के नशे की आदत में लगाया और बाद में उनसे प्रोस्टिट्यूशन जैसे अमल भी करवाया गया। इसके साथ साथ 2 रोज़ कबल जो गाजी यूनिवर्सिटी डेरा गाजी खान का वाक़या सामने आया, उसने भी पूरी कौम को एक कश्मकश में मुब्तला कर दिया कि हमारे मुल्क में हो क्या रहा है। एक बच्ची की जानिब से वीडियो मैसेज सामने आया, वो बच्ची रो के ये कह रही थी कि उसके प्रोफेसर्स उसको ब्लैकमेल कर रहे हैं, उसको जिनसी ज़्यादती का निशाना बना रहा है और ये भी कह रहे हैं कि उसके साथ साथ उसकी बहन के साथ भी वो यही सब कुछ करेंगे। ये हमारा माशरा किस तरफ जा रहा है कि जहाँ हमारे बच्चे पढ़ने के लिए इदारों में जा रहे हैं, वैसे ही हमारे मुल्क में ख़वातीन की तालीम का रुझान बहुत ज़्यादा कम है। हमारे अब पेरेंट्स अपने बच्चियों को यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ने के लिए नहीं भेजते। अब जब ऐसे वाक़यात सामने आएंगे तो कौन अपने बच्चों को पढ़ने के लिए यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस और दीगर इदारों में भेजेगा। तफसीली गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ माहिर कानून समाजी रहनुमा आगा अमीर मुख्तियार साहब प्रोग्राम में मौजूद है। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। आगा साहब, ये जो हमने देखा है हालिया दो हफ्तों में जो वाक़यात सामने आ रहे हैं, पहले भावलपुर यूनिवर्सिटी का जो वाक़या सामने आया, अब हाल ही में आपने देखा होगा 2 रोज़ कबल जो गाजी यूनिवर्सिटी का वाक़या सामने आया। हम देख रहे हैं आए दिन इस तरह के वाक़यात सामने आ रहे हैं कि पेरेंट्स के अंदर एक तशवीश की लहर अब आ गई है कि हम अपनी बच्चियों को पढ़ने के लिए भेजे भी या नहीं भेजे। ये जो मजमूई सूरत हाल है, इसको आप कैसे देखते हैं? देखिए, मजबूरी सूरत हाल में एक चीज तो ये है कि पहले ही पाकिस्तान एक ऐसी मुआशरत है जहाँ पे 30% से ज्यादा लड़कियां, स्पेशली अगर हम गर्ल्स एजुकेशन की बात करें तो 30% से ज्यादा लड़कियां आउट ऑफ स्कूल्स हैं। शायद लड़कों में पढ़ाई का रुझान तो उस हिसाब से आ गया है, लेकिन हायर एजुकेशन की हम बात करते हैं तो औरतों की, बच्चियों की, और स्पेशली साउथ पंजाब में वहां लड़कियों की एजुकेशन का उतना रुझान नहीं था जितना आप और एरियाज या और मुल्कों में देखते हैं। तो उसकी वजह से बिल्कुल कॉन्फिडेंस शेक हुआ है, ना सिर्फ पेरेंट्स का बल्कि सोसाइटी का एक बहुत बड़ी लेवल पे कॉन्फिडेंस लूज हुआ है। और उसकी वजह यह है कि एडमिनिस्ट्रेशन, जो यूनिवर्सिटी की गवर्नेंस है, उस पर एक सवाल बनता है, क्योंकि अगर ऐसे वाकयात हो रहे हैं तो जो बेसिक चीजें हैं जो न्यू वर्ल्ड कंट्रीज अडॉप्ट करती हैं, जिसमें टीचर्स और फैकल्टी की ड्रग टेस्टिंग है, वो क्यों अवॉइड की जा रही है? वो चीजें यहाँ पे क्यों नहीं इम्प्लीमेंट हो सकती? एक बंदा जो ड्रग एडिक्ट है वो बच्चों को पढ़ा रहा है, ये वाकया सिर्फ आप इस यूनिवर्सिटी से ना जोड़ें। आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं, कराची के काफी स्कूलों के नाम काफी दफा उछाले गए कि वहां पे ड्रग्स यूज किया जा रहा है, वहां पे बेचा जा रहा है। और ना सिर्फ पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज, प्राइवेट सेक्टर यूनिवर्सिटीज में भी ये रुझान है। और एक तरीके से ट्रैप किया जा रहा है लड़कियों को इन ड्रग्स की आदत लगा के। तो उसकी वजह से बिल्कुल परेशानियां बहुत ज्यादा बढ़ रही हैं। और अगर ऐसे वाकयात में ऐसे लोगों का एग्जाम्पल ना बनाया जाए तो कॉन्फिडेंस बिल्कुल शेक होगा और शायद ये खत्म भी हो जाए। तो सर, ये जो पूरे सूरत हाल थी, जो दोनों वाकयात सामने आए, तो सर यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया इसमें मुलव्विस नज़र आई। ख़ासतौर पर जो भावलपुर यूनिवर्सिटी का जो वाकया है, जो वाइस चांसलर थे वो उन्होंने देखा होगा कराची से भागने की भी कोशिश की बैरून मुल्क। तो सर इनके खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई अब तक अमल में नहीं लाई गई है। वो देखा हमने, जो सिक्योरिटी ऑफिसर थे वो रिटायर्ड मेजर साहब थे, उनको पकड़ा, उनकी जानिब से इंकशाफात किए गए। एक वफाकी वजीर के बेटे का नाम भी इस पूरे स्कैंडल में सामने आया। तो सर कानून ये नजर आता है कि जो बड़े ताकतवर लोग होते हैं उनको बचाया जा रहा है। इस मामले में भी हमें ऐसा ही नजर आ रहा है। आप भी यही समझते हैं? मैं बिल्कुल यही समझता हूं। किसी एक वजीर के बेटे की वीडियोस को बचाने के लिए ये सारी कार्रवाई शुरू में अमल में आई कि ये सारी जो वीडियोस हैं इसको रिकवर किया जाए। उसमें जो मेजर रिटायर्ड एजाज साहब थे, जो चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर थे भावलपुर यूनिवर्सिटी के, उनका नाम आया। उसके बाद ये सारी चीजें मीडिया के प्रेशर के बाद आने के बावजूद भी वाइस चांसलर का ये बयान देना कि ऐसा कोई वाकया हुआ ही नहीं है, हमारी यूनिवर्सिटी का नाम खराब करने के लिए सारे प्रोपोगेंडा किया जा रहा है। कौन आपकी यूनिवर्सिटी का नाम खराब करना चाहेगा? कर क्या लिया है आपने अपनी यूनिवर्सिटी में? एजुकेशन का हाल आपके सामने है जी। हमारी यूनिवर्सिटी का नाम खराब करने के लिए किया जा रहा है, बिल्कुल गलत है। एफआईआर भी बिल्कुल गलत है। एफआईआर में सिर्फ कंट्रोल ऑफ नार्कोटिक सब्सटेंस के सेक्शन 9C2 लगाया गया है, सिर्फ ये।
وہ ساری بچیاں جن کی ویڈیوز اس موبائل میں دریافت ہوئیں، اس کے بعد یہ جو سارے ایک جو ڈولفن کا اہلکار پکڑا گیا اس کی فون میں ویڈیوز، جو ڈائریکٹر فائنانس تھا اس کی فون میں ویڈیوز، اس کے بعد یہ چیف سیکیورٹی آفیسر کی فون میں ویڈیوز، اس کے بعد وائس چانسلر کے ایسے بیان، ان سب پہ اپڈیٹمنٹ لگنی چاہیے. اور صرف یہ نارکوٹکس کا کیس نہیں ہے، یہ نارکوٹکس اسمگلنگ اور لڑکیوں کو ایبڈکٹ، مولیسٹ اور ریپ کرنے کا کیس میں اس پہ 376 کی جو سیکشن ہے وہ لگانی چاہیے پاکستان پینل کوڈ کی. ایف آئی آر از ویری ویک. تو سر یہ جو پورے ایشوز سامنے آ رہے ہیں تو سر اس کا سلوشن کیا ہے؟ ہم نے دیکھا ہے، آپ نے ذکر کیا ہے کراچی کے بھی یونیورسٹیز کے کچھ ایسے واقعات سامنے آئے تھے، وہاں پہ بھی خواتین کو ہراساں کیا جا رہا تھا. اب یہ 2 بڑے اسکینڈلز ہمارے سامنے آ چکے ہیں. تو سر ہمارے معاشرے میں خواتین کی پڑھائی کا رجحان ویسے ہی کافی کم ہے، آپ نے تفصیلی اس پہ بات کی. تو سر اس کا سلوشن کیا ہے؟ پیرنٹس اپنے بچے کے تحفظ کس طرح سے یقین بنا سکتے ہیں کہ بھائی بچہ ہمارا پڑھنے جا رہا ہے، یہ سیف ہے؟ اب تو سر تعلیمی ادارے بھی ہمیں سیف نظر نہیں آ رہے. تعلیمی ادارے بالکل سیف نہیں رہے ان 2 واقعات کے سامنے آ جانے کے بعد. یہ تو 2 واقعات ہیں جو آپ کے سامنے ہیں، اتنے کتنے سارے واقعات ہوں گے جو ہمارے سامنے نہیں آتے، جو میڈیا پہ نہیں آتے. جو لوگ ڈر جاتے ہیں، یہ لوگ صرف غریب نہیں ہیں، یہ لوگ کمزور بھی ہیں. کمزور کیوں ہیں کہ جو پوزیشن میں، جو اتھارٹی میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہ اپنی اتھارٹی کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں. ہمارے پاس لاز ہیں، ہراسمنٹ اگینسٹ وومن ایٹ ورک پلیس پہ جب ہراسمنٹ ہو رہی تھی تبھی ایسے لاز آیا نا. شاید اب ضرورت آن پڑی ہے کہ یونیورسٹی میں جانے والی بچیوں کے لیے بھی ایک ایسا قانون بنایا جائے کہ ان کے ساتھ ہراسمنٹ کی جائے تو ان کے لیے بھی کوئی قانون موجود ہو. قانون بہت سارے موجود ہیں، ہم نے ایگزامپل سیٹ نہیں کی اپنے معاشرے میں. ہمیں اسٹرانگ ایگزامپل سیٹ کرنے کی ضرورت ہے. ہماری ملک کی بدنامی ہوئی ہے، ہماری ایجوکیشن سیکٹر پہ جو کانفیڈنس تھا، ایک یقین کے ساتھ، ایک احساس کے ساتھ کہ میری بچی ایک یونیورسٹی میں ایک محفوظ انوائرمنٹ میں پڑھنے جا رہی ہے، وہ کریڈیبلٹی، وہ کانفیڈنس لوز ہوا ہے. تو جب تک ان لوگوں کا، اس چیف سیکیورٹی آفیسر کا، اس کے ساتھ جو فائنانس کا جو ڈائریکٹر ملا ہوا تھا، ان کا ایگزامپل نہیں بنتا، اور ان کے ساتھ ملے ہوئے جو سارے فیکلٹی کے ممبرز ہیں، کوئی مشکل کام نہیں ہے. اس کا رابطہ کس کس سے تھا؟ جیو فینسنگ کے ذریعے پروٹیسٹ والوں کو ڈھونڈنا جب مشکل نہیں تھا تو ان کے تو فون ہاتھ میں. یہ لوگ کس اسٹوڈنٹ سے رابطے میں تھے؟ اسٹوڈنٹس میں ان کے کون سے سپورٹرز تھے؟ اسٹوڈنٹس بھی کافی دفعہ مارکس کے لیے ان چیزوں میں آ جاتے ہیں، ان میں ان کے کون سپورٹرز تھے؟ یہ کون سا گینگ، یہ کون سا نیکسس تھا جو ڈرگ، سیکس، پروسٹیٹیوشن اور پارٹیز چلا رہا تھا؟ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ جو استاد، جو ٹیچر، جو فیکلٹی ممبر پڑھا رہا ہے وہی کیوں پیپر چیک کرے؟ بچے اس کے مرہون منت کیوں رہے ہیں؟ اس کو کیوں رکسٹے کرتے رہے ہیں؟ ایک انڈیپینڈنٹ ٹیسٹنگ، ایک انڈیپینڈنٹ ایگزامینیشن سسٹم بھی تو کیا جا سکتا ہے جس میں بچے کو پتہ ہی نہ ہو، پڑھانے والے کو پتا نہ ہو کہ پیپر کس کے پاس ہے. تو یہ جو لالچ دی جاتی ہے کہ مارکس بڑھا دیں گے، پوزیشن دلوا دیں گے، یہ ختم ہونی چاہیے. جب بچوں کو یا فیکلٹی ممبرز کو پتا ہوگا کہ ہم کسی کی کوئی سپورٹ نہیں کر سکتے تو یہ وہ لالچ دے نہیں پائیں گے، تو اس سے بھی کافی کمی آئے گی. اور ریگولر ڈرگ ٹیسٹنگ کی آنی چاہیے، منتھلی تو ایٹ لیسٹ کی جا سکتی ہے کہ جو لوگ پڑھانے آ رہے ہیں، جو فیکلٹی ہے، ایون جو گورنمنٹ آفیسرز ہیں، کیا وہ نشے کی عادت میں مبتلا تو نہیں ہے؟ صرف یہ تو نہیں ہے نا کہ سیکشل ایکسپلائٹیشن اور مولیسٹیشن ہوگی، اس سے اور ساری بیماریاں بھی جنم لیتی ہیں، ان کا بھی خاتمہ ہوگا. ہمیں اسٹرانگ گورننس اور اسٹرکٹ ایکشن کی ضرورت ہے، ہمیں مثال قائم کرنے کی ضرورت ہے ان کو سخت سے سخت سزا دینے کے بعد. تو سر لاسٹلی یہ جو خواتین ہماری بچیاں پڑھنے کے لیے یونیورسٹیز میں جا رہی ہیں، تو سر اگر کسی کے ساتھ خدا نہ خواستہ ایسا کوئی ہیراسمنٹ کا واقعہ یا اس کو ہیراس کرنے کی کوشش کی جا رہی ہوتی ہے، تو سر ایک میرے پروگرام کے تھرو ایک میسج اگر آپ دینا چاہیں کہ وہ کہاں رپورٹ کر سکتی ہے، کس طرح سے قانون اس کی تحفظ کرے گا، اس بارے میں آپ تھوڑا سا مجھے بتائیں لاسٹلی. سب سے پہلی بات، اپنے پیرنٹ سے، اپنی فیملی سے کنیکشنز اچھے بنائیں، ان سے ساتھ تعلقات اچھے بنائیں، ان سے ڈریں نہ. سب سے بڑے آپ کے سپورٹر، سب سے بڑے ہمدرد، سب سے بڑے محافظ آپ کے پیرنٹس، آپ کے والدین، آپ کے بھائی ہیں. ان کو بتائیں. اگر کوئی آپ کو ایسی لالچ دے رہا ہے تو ان کو آ کے بتائیں. اگر آپ کو کوئی کہہ رہا ہے کہ میں آپ کو فیل کر دوں گا، اپنے پیرنٹس کو آ کے بتائیں. پھر پیرنٹس اور اس بچے کی ذمہ داری بنتی ہے کہ پولیس کو بتائیں، اپنی کمپلین لانچ کریں، فارمل کمپلین لانچ کریں یونیورسٹی کے اندر. پھر ایسے واقعات کم ہوں گے، کیوں نہیں ہو سکتے؟ کمیونیکیشن گیپ ختم ہونا چاہیے پیرنٹس اور اسٹوڈنٹس کے بیچ میں. بچے اکیلے ہوتے ہیں، ہراساں ہو جاتے ہیں، ڈر جاتے ہیں. میں پیرنٹس کو جا کے بتاؤں گا، وہ یہ کہیں گے. میں ادھر جا کے بتاؤں گا، میری بدنامی ہوگی. کوئی بدنامی نہیں ہے. بدنامی اس کی ہے جو آپ پہ ظلم کر رہا ہے. مظلوم کی کوئی بدنامی نہیں ہے. چلیں سر، تھینک یو سو مچ سر فار یور ٹائم. تھینک یو سو مچ.
ناظرین آپ نے پوری تفصیلی گفتگو سنی. ایک افسوس کا مقام ہے کہ ایسے حالات میں پروگرام کرنا پڑ رہا ہے کہ میں تعلیمی اداروں میں جہاں پہ ہمارے بچے تعلیم حاصل کرنے جا رہے ہیں, میں وہاں پہ جو بچوں کے ساتھ جنسی زیادتی ان کو ہراس کرنے کے جو واقعات سامنے آ رہے ہیں میں اس پہ پروگرام کر رہا ہوں. افسوس کا مقام ہے ہماری گورنمنٹ کے لیے, ہمارے اداروں کے لیے کہ پاکستان کس نحس پہ آن پہنچا ہے کہ ہمارے بچے اب جہاں تعلیم حاصل کرنے جا رہے ہیں وہاں پہ محفوظ نہیں. پروگرام پسند ہے اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. دیٹس آل فار ٹونائٹ. اللہ حافظ. وائس آف نیشن کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ آپ ہماری تمام آنے والی ویڈیوز سے باخبر رہ سکیں.